आज हम बात करेंगे उस सानहे की जिसके लिए लफ्ज इमरजेंसी भी बहुत छोटा महसूस होता है। गजा के अंदर 32 अस्पतालों में से 12 बंद पड़े हैं, काम नहीं हो रहा, और जो बाकी चल रहे हैं उनमें भी फ्यूल, साफ पानी और दीगर चीजें तेजी से कम होती चली जा रही हैं। डॉक्टर्स और नर्सेस या तो शहीद हो चुके हैं या वहां मौजूद नहीं हैं। इस वीडियो बनाने से पहले हमने जो लेटेस्ट अपडेट ली, पता चला कि अभी 24 घंटे में 700 मजीद शहादतें हुई, जिनमें 203 बच्चे और 173 खवातीन समेत बहुत से बूढ़े अफराद भी शामिल हैं। यूं गजा के अंदर हलाकतें और शहादतें 7000 से जायद हो चुकी हैं, और ये तो वो हैं जो डॉक्यूमेंट की गई। कितने ही ऐसे हैं जो मलबे तले अभी दबे हैं, और इनमें ऐसी दिल दहला देने वाली, सीने को, कलेजे को चीर देने वाली दास्तानें हैं कि इंसान सुनता है, उसका दिल खून के आंसू रोता है। इमेजिन कीजिए उस डॉक्टर की हालत को जो इमरजेंसी वार्ड में खड़ा है, सामने से सायरन की आवाज आती है, वो एम्बुलेंस की तरफ जाता है, और अंदर से जो लाशें उतर रही हैं वो किसी और की नहीं बल्कि उसकी अपनी बीवी, बच्चों की, उसके माँ बाप की हैं। उसके सामने ये सब लाशें उतर रही हैं। उसकी कैफियत क्या होगी? एक अस्पताल के अंदर 5000 से 15000 तक सिविलियन रेफ्यूजीज मौजूद हैं, यानी आम शहरी या मुहाजिरीन मौजूद हैं। अचानक उस अस्पताल की बत्ती चली जाती है और बिजली बंद हो जाती है। सोचिए, कोई बैकअप भी नहीं है। अब इक्विपमेंट्स कैसे चलेंगे? वेंटिलेटर है, मॉनिटर्स है, इन्फ्यूजन पंप्स हैं, और जब ये आलात नहीं चलेंगे तो उन मरीजों का हाल क्या होगा? गजा के शिफा अस्पताल में इंक्यूबेटर्स के आगे एक बड़ी उम्र की नर्स खड़ी रो रही हैं और दुनिया को बता रही हैं कि ये इंक्यूबेटर्स, ये एक छोटा सा संदूक होता है जिसमें नौजायदा, नए पैदा होने वाले बच्चे को रखा जाता है ताकि उसकी जान बचाई जा सके। वो दिखा रही है कि देखो, इस इंक्यूबेटर के ऊपर वार्निंग साइन ऑन हो चुका है। इन बच्चों को गर्मी चाहिए, इन बच्चों को दवाइयां चाहिए, लेकिन हमारे पास फ्यूल नहीं है, हमारे पास ईंधन और ऑक्सीजन नहीं है, और अगर ये चीजें इन बच्चों को ना मिली, ये बच्चे जिंदा नहीं रह पाएंगे। इस खित्ते में इमदाद का पहुंचना बहुत मुश्किल हो चुका है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक देयर इज नो सेफ प्लेस इन गाजा। गाजा के अंदर कोई भी महफूज मकाम नहीं है। स्कूलों को, कॉलेजेस को, अस्पतालों को, हर जगह को निशाना बनाया जा रहा है। एक जर्नलिस्ट सहाफी का यह कहना है कि हम गजा की आंखें और कान हैं। हम जो रिकॉर्ड करते हैं आप पूरी दुनिया में देखते हैं, और आपको असल जमीनी हकायक का पता चलता है जब हम ऑन कैमरा होते हैं, यानी कैमरे के पीछे होते हैं तो रिकॉर्डिंग करते हैं, और जब हम ऑफ कैमरा होते हैं, कैमरे से दूर चले जाते हैं, तो ये अंदाजा लगाते हैं कि हमारे अजीज रिश्तेदारों में कौन कौन शहीद हुआ। और हर आता हुआ धमाका जो हमें सुनाई देता है, हम फौरन ये सोचते हैं कि इस धमाके में हमारा कौन प्यारा है जो शहीद हो चुका होगा, कौन हमारा जानने वाला इस धमाके के साथ दुनिया से चला गया। यूट्यूब के नाजरीन, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 1.4 मिलियन यानी 14 लाख अफराद अपने घरों को छोड़ चुके हैं। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस इज गेटिंग वर्स डे बाय डे। संगीन सूरत हाल है, बहुत ज्यादा। WHO के मुताबिक एक शख्स को कम से कम 15 लीटर पानी चाहिए होता है, जबकि फलस्तीन में पानी की अवेलेबिलिटी एक बंदे को 1 से 3 लीटर है, जो कि बहुत कम है। अम्माद अब्बास, जो अभी 10 माह पहले इंग्लैंड से गजा में आए थे, इस वक्त तो कहते हैं कि वी आर स्ट्रगलिंग फॉर एवरीथिंग। हमें कोई चीज भी मुयस्सर नहीं है, और 2 बेडरूम के कमरे में हम 50 अफराद इकट्ठे मौजूद हैं। सुबह मुझे आधा सैंडविच मिला जो मेरे और मेरे बच्चों के लिए था। हालात की संगीनी का अंदाजा कीजिए। छोटे छोटे बच्चे अपने हाथों पे अपना नाम लिख रहे हैं ताकि बाद में पहचाना आसान हो सके। कैसी बात है, इंसान का दिल खून के आंसू रोता है। और जब यही छोटे छोटे बच्चे अपने माँ बाप की शहादत का आंखों देखा हाल सुनाते हैं कि किस तरीके से बिल्डिंग पूरी गिरी और मेरी मां सिसक सिसक कर मेरे सामने दम तोड़ गई, इट्स एन एपिक सफरिंग। WHO के मुताबिक गजा में इस वक्त 50,000 से ज्यादा खवातीन हामला हैं जिन्हें केयर की जरूरत है, और पानी की कमी, वेस्टेज मैनेजमेंट और मुर्दा खानों की मिसमैनेजमेंट की वजह से वहां खतरनाक बीमारियों के फैल जाने का शदीद अंदेशा मौजूद है। ऑर्थोपेडिक सर्जन अहमद अब्दुल हादी के मुताबिक गजा में 90% दवाइयां खत्म हो चुकी हैं। बेहोश करने का सामान मौजूद नहीं है, इसलिए वो बगैर बेहोश किए ऑपरेशन करने पर मजबूर हैं। फ्यूल की जरूरत है ताकि जनरेटर चले, अस्पताल को बिजली मिले, और अगर फ्यूल ना मिला,
पूरा हस्पताल खुद ब खुद मुर्दा खाने में तब्दील हो जाएगा। और एक सवाल वहां किया गया कि आज गजा के अंदर लोग क्या कर रहे हैं? जवाब मिला, मौत का इंतजार कर रहे हैं। जाहिर बात है, हालात जब ऐसे हो जाएं, यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक 82% बच्चों को मुख्तलिफ किस्म के डर होते हैं, लेकिन वहां 82% बच्चे दे आर सफरिंग फ्रॉम द फियर ऑफ डेथ। उनके अंदर डिप्रेशन की, एंजाइटी की अलामात जाहिर हो रही हैं। बिस्तर में पेशाब का निकल जाना, माँ बाप के साथ सोना, नाखूनों को चबाना और भी दीगर ऐसी नफ्सियाती अमराज की अलामात उनसे जाहिर हो रही हैं। माहिरीन के तज्जिये के मुताबिक इस वक्त अक्टूबर 2023 में जो हालात हैं, दिस वॉर कैनॉट बी डिस्क्राइब्ड विद वर्ड्स, इट कैनॉट बी कंपेयर्ड टू व्हाट हैपेंड बिफोर। जो हालात इस वक्त हैं, ऐसे संगीन और सख्त हालात पहले कभी नहीं देखे गए। गजा को अगर नक्शे पर देखा जाए तो यह बहुत छोटा सा एरिया है, 365 स्क्वायर किलोमीटर बस, और लाहौर का एरिया 1772 स्क्वायर किलोमीटर है। यानी गजा पट्टी का मुआवजा अगर कराची या लाहौर से किया जाए तो यह बहुत छोटा एरिया लगता है। और यहां पर 23 लाख अफराद मौजूद हैं। ये दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है, यानी थोड़ी सी जगह पर इतने ढेर सारे अफराद रहते हो, ऐसी कोई और मिसाल नहीं मिलती। एंड इट हैज ऑलवेज बीन एन ओपन एयर प्रिजन। इसको हमेशा से एक बहुत बड़ा कैद खाना ही कहा गया, क्योंकि यहां पर आने जाने की भी पाबंदी है, इजाजत के बगैर सफर भी नहीं किया जा सकता, और दीगर अहम तरीन सामान भी बहुत ज्यादा सुपरविजन और चेकिंग के साथ आता है। अगर इसकी मुख्तसर सी तारीख आपसे डिस्कस करूं तो ब्रिटिशर्स के जाने के बाद यूएन 2 स्टेट सॉल्यूशन के साथ आया, और आज भी जब आलमी बरादरी बैठकर इस वाक़े पर बात करती है तो 2 स्टेट सॉल्यूशन ही देती है। बहरहाल 1947 में यूएन के मुताबिक 55% हिस्सा वो ज्यूस को मिलना था और 45% हिस्सा वो पैलेस्टीन को एलोकेट किया जाना था, और इसमें यरूशलेम को यूएन ने अपने कब्जे में रखा। लेकिन इसके बाद 1948 और 1967 में जो 2 जंगें हुई, उसके बाद इसराइल बहुत ज्यादा फैल गया, और यहां दर हकीकत वो जो तकसीम प्रोपोर्शन की थी कि 55% और 45% मिलेगा, वो खत्म हो गई और तमाम एरिया पर ज्यूस का कब्जा हो गया। ये वो दिन था जब पैलेस्टीन वालों की दर हकीकत कोई अलग से जगह रही ही नहीं। इस दिन को ये नकबा डे कहते हैं और आज भी इसको याद किया जाता है। और यहां अब क्या हुआ कि पूरे इजराइल में 3 मकामात ऐसे थे जहां पर पैलेस्टीनियंस की कसरत थी। इनमें एक गजा पट्टी थी, एक वेस्ट बैंक था और एक गोलान हाइट्स थी। तो इन 2 जंगों के बाद पूरा इजराइल तो मिल गया, लेकिन इसके साथ ये तकरीबन 2 मिलियन फलस्तीनी रेफ्यूजीज भी मौजूद थे। अब इनका क्या किया जाए? तो वेस्ट बैंक, गोलान हाइट्स और गजा पट्टी के ऊपर इन्हें महसूर कर दिया गया। इनके इर्द गिर्द चेक्स और सुपरविजन, सख्त सर्वेलेंस रख दी गई। वाटर सप्लाई हो या दीगर एमिनिटीज ऑफ लाइफ, वो भी सब इसराइल से ही इनको जाती हैं, और हर किस्म की मूवमेंट के लिए इनको इजाजत लेनी पड़ती है। और ये याद रहे कि 23 लाख की आबादी में आधे से ज्यादा बच्चे हैं, और अभी जितनी शहादतें हुई उनमें से 60% बच्चे और औरतें हैं। सूरत हाल की संगीनी का अंदाजा उस वक्त होगा जब आप इस वाक़े को अपने ऊपर लेकर देखें। यानी ना खाना है, ना दवाइयां हैं, ना पीने के लिए साफ पानी है, ना फ्यूल है। और इस हालत में कहा जाता है कि आप नॉर्थ से साउथ की तरफ चले जाएं, और साउथ के अंदर भी ये चीजें सही तरह मौजूद नहीं है, वहां पर भी अटैक्स जारी हैं। और फिर एक ही जगह बचती है, अगर आप गजा को नक्शे पर देखें तो एक तरफ पानी है, 2 तरफ इसराइल है, और एक तरफ रफा बॉर्डर है जिसको बंद कर दिया गया है, और वहां पर भी क्रॉसिंग की इजाजत नहीं है। बैतुल मक़दस या बैतुल मुक़द्दस, पाक घर या पाक जगह, इसका इतलाक फलस्तीन के दारुल हुकूमत पर भी होता है, और उसमें वाक़या किबला अव्वल और मस्जिद अक्सा पर भी इसका इतलाक होता है। इसे अल-कुद्स या यरूशलेम भी कहा जाता है। बैतुल मुक़द्दस को बारी ताला ने बहुत इज्जत और शर्फ अता फरमाया। कुरान और सुन्नत की मुख्तलिफ नसूस में इसकी बहुत अहमियत बयान की गई है, और इसे कई अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से निस्बत हासिल है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मुतअद्दिद मकामात पर मस्जिद अक्सा और उसके इर्द गिर्द के इलाके को पाक और बाबरकत फरमाया है। कुरान मजीद में इरशाद हुआ, पाक है वो जात जिसने अपने बंदा खास को रात के कुछ हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक सैर कराई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम उसे अपनी अजीम निशानियां दिखाएं। बेशक वही सुनने वाला और देखने वाला है। बैतुल मुक़द्दस में अल्लाह ताला ने दीनी और दुनियावी तौर पे बरकतें रखी हैं। दीनी बरकत यह है कि इस सरजमीन पर अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम पर वही नाजिल होती रही, और ये सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के बाद
تمام انبیاء کرام کی جائے عبادت رہی، اور ویسے وہاں قرب و جوار میں نہروں کی اور درختوں کی کثرت ہے، جس کے سبب یہ بہترین عیش اور راحت کا مقام ہے۔ یہ سرزمین پہلے بھی بابرکت تھی، لیکن اس کی برکتیں اپنے عروج پر پہنچ گئیں جب سفر معراج میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مرحلے میں اپنے قدم مبارک اس جگہ پر رکھے، اور یہی وہ حسین منظر ظاہر ہوا کہ جب تمام انبیاء کرام علیہ السلام نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بستہ تھے، اور اللہ کے آخری نبی ان سب کی امامت فرما رہے تھے۔ بیت المقدس کو کئی انبیاء کرام علیہ السلام سے نسبت حاصل ہے۔ سب سے پہلے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہجرت کر کے یہاں تشریف لائے اور اسے اپنا مسکن بنایا۔ آپ کی اولاد میں سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بھی بہت سی یادیں اس جگہ سے وابستہ ہیں۔ فرعون کی ہلاکت کے بعد حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو جہاد کے ذریعے بیت المقدس اور اس کے قریبی علاقوں میں جانے کا حکم ارشاد فرمایا، جس پر انہوں نے بزدلی دکھائی اور اس پر انہیں اللہ رب العزت کی طرف سے سزا بھی دی گئی۔ جب اللہ نے اپنے نبی حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت عطا فرمائی تو آپ نے بیت المقدس کو ہی اپنا دارالحکومت بنایا۔ آپ کے شہزادے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں بھی یہی دارالحکومت رہی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہی مسجد اقصی کا کام، اس کی تعمیر کو مکمل فرمایا، اور آپ کا مزار پر انوار بھی اسی جگہ پر موجود ہے۔ سیدنا سلیمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل بدعمالیوں میں مبتلا ہو گئے۔ شاہ بابل بخت نصر بیت المقدس پر قابض ہوا اور اس نے تباہی مچا دی۔ اسی دوران انبیاء کرام علیہ السلام کے تبرکات والا تابوت سکینہ بھی یہاں سے غائب ہو گیا، جس کا آج تک پتہ نہیں چل سکا۔ شاہ بابل نے یہود کو دریائے فرات کے کنارے پر آباد کیا، جس کا نام تل ابیب رکھا گیا، اور آج یہی اسرائیل کا دارالحکومت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بیت المقدس کی سرزمین پر ہی اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تھا۔ 7ویں صدی کے آغاز میں شاہ روم ہرقل نے بنو اسرائیل کو ان کی بدکرداریوں کی وجہ سے بیت المقدس سے باہر نکال دیا۔ ایک عرصہ تک بیت المقدس پر حکومت کے لیے ایران اور روم کی سلطنتوں کے درمیان جنگ جاری رہی۔ اسی دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان فرما دیا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیات نازل فرما کے یہ غیبی خبر دی کہ رومی غالب آئیں گے، اور بعد ازاں ایسا ہی ہوا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ روئے زمین پر سب سے پہلی مسجد کون سی بنائی گئی؟ آپ نے جواب ارشاد فرمایا، روئے زمین پر سب سے پہلی مسجد مسجد الحرام ہے۔ پھر عرض کیا گیا کہ مسجد حرام کے بعد کون سی مسجد بنائی گئی؟ ارشاد فرمایا، روئے زمین کی دوسری مسجد مسجد اقصی ہے۔ عرض کی گئی ان دونوں کا درمیانی عرصہ کتنا ہے؟ فرمایا مسجد حرام کی تعمیر کے 40 سال کے بعد مسجد اقصی بنائی گئی، اور پھر ارشاد فرمایا میرے دنیا میں آنے کے بعد پوری زمین سجدہ اور نماز کے لائق ہے، جس پاک جگہ بھی چاہو نماز پڑھ سکتے ہو۔ جب سیدنا سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی کی تعمیر مکمل فرمائی اور اس خوشی میں جانور ذبح کیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اپنے گھر کی تعمیر پر خوش ہوں، آپ جو چاہیں مانگے میں عطا کروں گا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں مانگی۔ نمبر 1، اے اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ میرا ہر فیصلہ تیرے فیصلے کے مطابق ہو، یعنی میرا فیصلہ تیری مرضی کے خلاف نہ ہو۔ دوسری درخواست یہ تھی مجھے ایسی بادشاہی عطا فرما کہ میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو۔ اور تیسری التجا یہ ہے کہ جو شخص بھی اس مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کے لیے آئے اس کی کوئی اور دنیاوی غرض نہ ہو تو اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی پہلی 2 دعائیں تو قبول ہو چکی ہیں، اور تیسری کے بارے میں میری امید اور دعا ہے کہ وہ بھی قبول ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پاک میں تشریف لائے تو 16 ماہ آپ نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے ہی نماز ادا فرمائی، پھر آپ خانہ کعبہ کی طرف پھیر دیے گئے۔ ایک شخص جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نمازیں پڑھ چکا تھا انصار کے کچھ لوگوں کے پاس سے گزرا تو اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ کا رخ کعبے کی طرف کر دیا گیا ہے، اور وہ لوگ کعبے کی طرف پھر گئے۔ 17 ہجری کو امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مسلمانوں نے فلسطین کو فتح کیا، اور اسی طرح بیت المقدس بھی مسلمانوں کے زیر انتظام آ گیا۔ روایات کے مطابق اسلامی افواج امین امت حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیر قیادت جب اس مبارک شہر کے پاس پہنچی 4 ماہ تک سخت لڑائی ہوتی رہی، لیکن کوئی نتیجہ نہ نکلا۔ بالآخر بڑے راہب نے دیوار پر کھڑے ہو کے یہ بات کہی کہ سنو،
ہمارے اس شہر کو صرف ایک ہی شخص فتح کرے گا، اور جو اوصاف اس شخص میں ہیں وہ ہماری کتابوں میں لکھی ہیں اور تم میں وہ اوصاف نہیں ہیں۔ پوچھا گیا تمہاری کتابوں میں کیا اوصاف لکھے ہیں؟ اس نے کہا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہوگا، اس کا نام عمر بن خطاب اور لقب فاروق ہوگا، وہ دین کے معاملے میں نہایت سخت گیر ہوگا، اللہ کے کاموں میں کسی ملامت کرنے والے کی ہرگز ملامت کی پرواہ نہیں کرے گا۔ حضرت ابو عبیدہ نے جب یہ سنا تو مسکرا کر ارشاد فرمایا رب کعبہ کی قسم ہم نے یہ شہر فتح کر لیا، اور پھر اس سے کہا کہ اگر تم یہ بات کرتے ہو تو سن لو، جو اوصاف تم نے بتائیں وہ ہمارے خلیفہ ہیں عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ راہب نے کہا پھر تم جنگ روک دو اور ان کو بلاؤ، ہم انہیں دیکھیں گے، اور اگر یہ اوصاف ان میں ہوئی ہم یہ شہر تمہارے سپرد کر دیں گے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط بھیجا، اور جب سیدنا عمر فاروق اعظم وہاں تشریف لاتے ہیں، راہب غور سے وہ نشانیاں دیکھتا ہے اور پھر اعلان کرتا ہے خدا کی قسم یہی وہ شخص ہیں جن کے اندر میں وہ صفات دیکھ رہا ہوں جو ہماری کتابوں میں لکھی ہیں، خدا کی قسم انہی کے ہاتھوں پہ ہمارا یہ شہر فتح ہوگا۔ وہ لوگ جلدی جلدی قلعے سے اترے، دروازے کھل گئے اور وہ امیر المومنین سے صلح اور امان کی درخواست کرنے لگے۔ آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا، امن و امان اور عہد و پیمان کا اعلان کیا، اور فجر کی نماز کے بعد ایک شان سے بیت المقدس میں آپ دیگر مسلمانوں کے ساتھ داخل ہو گئے۔ فتح فاروقی کے بعد تقریباً 4 سال بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہا، اور پھر اندرونی خلفشاریوں کے بعد کروسیڈ سے یہ بیت المقدس مسلمانوں کے پاس سے نکل گیا۔ 88 سال صلیبیوں کے پاس رہنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کو فتح کیا، اور پھر 700 سال تک بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہا، اور پھر 11 ستمبر 1917 کو جب خلافت عثمانیہ ختم کی گئی، اور پھر اب تک یہ بیت المقدس اور اس پورے ایریا کے بارے میں بہت سے پلانز، بہت سے پیکٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ پوری عالمی برادری 2 اسٹیٹ سولوشن کا حل پیش کرتی ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی پیش رفت ہوتی نظر نہیں آتی، اور آج اکتوبر 2023 میں جو حالات ہیں وہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے بیان کر دیے ہیں۔ اور اب ان حالات میں ہم کیا کر سکتے ہیں، جنرل پبلک کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے؟ دیکھیے بیت المقدس میں امداد بھیجنا بیت المقدس جانے کی مانند ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آزاد کردہ باندی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بیت المقدس کے بارے میں کچھ بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ قیامت کے لیے اٹھائے جانے اور جمع کیے جانے یعنی محشر کی سرزمین ہے، تم وہاں جاؤ اور وہاں نماز پڑھو، کیونکہ وہاں ایک نماز پڑھنا دوسری جگہوں کی 1000 نماز کے برابر ہے۔ میں نے عرض کی اگر میں وہاں نہ جا سکوں اور اس کی استطاعت نہ رکھوں تو کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہاں کے لیے تیل ہی بھیج دو جو وہاں کی قندیلوں میں جلایا جا سکے، جس نے ایسا کیا وہ بھی وہاں جانے کے مانند ہے۔ اور آج دعوت اسلامی کا شعبہ FGRF فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن، جی ہاں آپ کا پر اعتماد ادارہ جو ترکی میں زلزلے میں، پاکستان میں سیلاب میں، کرونا کے دنوں میں بہترین فلاحی کام کرتا رہا، جس کے تحت آج بہت سے ادارے بھی چل رہے ہیں، اور ہم 20 اکتوبر والے دن آن فرائیڈے پہلی دفعہ ہم نے الحمدللہ فلسطین میں غزہ کی اس پٹی کے اندر کھانے کی ترسیل کا کام شروع کیا۔ ملاوی، ترکیہ اور UK کی FGRF کے اس اشتراک سے اندر ایسے کنیکشنز ہم نے بلٹ اپ کیے کہ وہاں اب تازہ کھانا، فریش کھانا وہ تقسیم کیا جا رہا ہے۔ آپ بھی FGRF کے ذریعے اپنی امداد فلسطین کے، غزہ کے ان مسلمانوں تک آسانی سے پہنچا سکتے ہیں۔ اور آج یہ جو ایک جملہ کہا جاتا ہے کہ یہ دعا کا وقت نہیں بلکہ عملی اقدامات کا وقت ہے، مفتی علی اصغر صاحب دامت برکاتہم العالیہ بڑا پیارا اس کا جواب ارشاد فرماتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ دیکھیے عملی اقدامات وہ اسباب ہیں جبکہ دعا یہ مسبب الاسباب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی کہ آپ دعا کو پہلے اور اسباب کو بعد میں اختیار فرمایا کرتے تھے۔ یاد رہے عملی اقدامات اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک اللہ کی غیبی امداد شامل حال نہ ہو۔ اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنا، فریاد پیش کرنا، یہ تو بڑی سعادت اور عبادت کی بات ہے۔ یاد رہے عملی اقدامات جن پر فرض ہیں ان پر قرض ہیں، اور اس حوالے سے ان کی پوچھ گچھ ہوگی، لیکن عام مسلمان دعا سے جو فوائد حاصل کر سکتا ہے اس کا تو انکار نہیں کیا جا سکتا۔ دعا کرنے والا اگر سچا اور مخلص ہو
اور مظلوم مسلمانوں کو اپنا گھر کا فرد سمجھ کر دعا کرے تو اس سے اس کی اپنی بے حسی ختم ہوتی ہے، ایک رقت پیدا ہوتی ہے، ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اور یاد رہے دعا کرتے وقت انداز شکوے کا یا پریشر کا نہیں ہونا چاہیے۔ نتائج اور انجام نکالنا یہ ہمارا کام نہیں ہے، میرے رب کی خفیہ تدبیر کیا ہے وہی جانتا ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم پہ رحم فرماتا ہے۔ فاسفورس بم سے وہ تباہ ہوتے مکانات اور وہ جلتی ہوئی ننھے ننھے بچوں کی لاشیں دیکھ کر کیسا بے حس ہوگا وہ انسان جو دعا نہ مانگے، رحم نہ طلب کرے۔ باتیں کرنے والے بہت مل جائیں گے، اپنا محاسبہ کیجئے اور بتائیے کیا واقعی آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر ان مظلوم مسلمانوں کے لیے کیا دعا مانگی؟ اور آج معاشرے میں بہت سے ایسے لوگ مل جائیں گے جو اپنے لیے تو دعا کرتے ہیں لیکن دوسروں کے لیے دعا نہیں کرتے۔ یہ اچھا طریقہ نہیں ہے۔ جب بھی دعا مانگے دوسروں کے لیے ضرور دعا مانگے، اور یہ ساتھ ذہن میں رکھیں کہ ہم اللہ کی رضا پہ راضی ہیں۔ بہت سے انبیاء اس کی راہ میں شہید کیے گئے اور کربلا کے میدان میں کیا ہوا ہم سب جانتے ہیں۔ تو ہم دعا مانگتے ہیں، یا اللہ فلسطینی مسلمانوں پہ رحم و کرم فرما اور پوری دنیا میں مسلمانوں کا، اسلام کا اقبال بلند فرما، آمین۔